أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے 3 پیس گرپ وول کی اپنی زبان میں اپنی زبان سے مراد جو مارکیٹ کی زبان ہوتی ہے لوکل منڈی کی کہہ لیں یا جب ہم کورا بنواتے ہیں را فیبرک اس ٹائم تو اس کو بولتے ہیں گوبی کریپ یہ میں بات کر رہا ہوں منڈی کی را فیبرک کی لیکن سمپل سمجھانے کے لیے گرپ وول کہہ سکتے ہیں وول کا ٹچ بھی دیتی ہے پہلے بھی اس کا والیم لانچ کیا تھا غالباً 9 سوٹ کا لیکن ایک ڈیزائن میں نے اس ٹائم بھی بولا تھا کہ وہ تھوڑا سا لیٹ ہو جائے گا جس وجہ سے وہ لانچ نہیں کریں گے اب وہ کچھ دن پہلے آیا ہے یہ والا ڈیزائن تھا یہ والیم ہو گیا صرف اور صرف 3 سوٹ دوبارہ عرض کرتا چلوں اس والیم میں ہوں گے صرف 3 سوٹ جس میں یہ والا ڈیزائن دوبارہ عرض کرتے چلیں جس میں یہ والا ڈیزائن تو سب کو ہی آئے گا اس کے علاوہ پہلے تو یہ دکھا دیتے ہیں کوالٹی وائز نو ڈاؤٹ بہت بہترین ہے اچھی طرح یاد ہے کچھ کسٹمرز نے 5 سوٹ بھی بولے تھے جب یہ والیم لانچ کیا تھا غالباً نہیں دیئے تھے اب آپ کو صرف 3 سوٹ بھی مل رہے ہیں کیونکہ اب ہمارے لحاظ سے تو اینڈنگ ہے دیکھیں 3-4 ویڈیو میں یہی عرض کر چکا ہوں ہمارے لحاظ سے اینڈنگ ہے اینڈ ہے لیکن ابھی فیصلہ باد کے اگر بات کروں یا ہم ادھر کی بات کریں ہم نے تو ابھی سویٹر بھی نہیں پہنے جیکٹ وغیرہ تو بعد کی بات ہے تو ابھی ونٹر میرے خیال سے سٹارٹ ہو گا یا آگے کچھ زیادہ سردی آ سکتی ہے ہم اپنے لحاظ سے کیوں کہتے ہیں ہم نے اللہ کا احسان ہے را فیبرک تک بھی زیادہ تر خود بنوانا ہوتا ہے اس لیے ہم کہتے ہیں ہمارے لحاظ سے اینڈنگ ہے یہ جس کی فرنٹ سائڈ آ جائے گی فیبرک بہت ہی بہترین ہے اگر میں بھی کیمرے میں یہ نظر ہے آپ کو اس طرح فیل ہوتا ہے جیسے یہ وول ٹائپ ہوتی ہے دانے دانے ہلکے ہلکے لیکن یہ بر نہیں آئے گی اس فیبرک کے اوپر پہلے بھی آپ لوگوں نے جنہوں نے یوز کیا ان کو آئیڈیا ہو گیا اور یہ ایکسپینسو فیبرک ہوتا ہے اچھی چیز بنی ہوئی ہے بے فکر ہو کے آپ اس کو بائی کر سکتے ہیں پرائز بہت مناسب رکھی تھی پہلے ہی صرف 1600 ابھی بھی اس کی پرائز ہوگی صرف 1600 ہی ہوگی 3 پیس کی پرائز کوالٹی گرپ وول ہم بولیں گے آپ جو بھی کریب بھی بول سکتے ہیں یہ حرف اتنا مطلب ایسے جیسے کسی سبزی کا نام مطلب سبزی کا نام ہے لیکن ہم اپنی زبان میں یا فیلڈ کی زبان میں اس کو یہی بولتے ہیں جس طرح آج سے 2-3 سال پہلے آپ لوگوں کو بالکل بھی آئیڈیا نہیں ہو رہا زیادہ تر کو یہ 90-70 کیا ہوتی تھی یہ 68-68 کیا ہوتی تھی 64-64 کیا تھی 90-88 کیا تھی نہیں آئیڈیا تھا کیوں وہ والی زبان تھی صرف را فیبرک کی ایون کے دکانداروں کو بھی زیادہ نہیں آئیڈیا ہوتا لیکن آستہ آستہ پتہ چل گیا انشاءاللہ اسی طرح آستہ آستہ اس کا بھی بتاتے تو ہیں ہم تو کوشش ہوتی ہے جو ہمیں نالج ہو وہ آپ لوگوں سے بھی شیئر ضرور کیا جائے یہ ہے جس کا دوپٹہ دوپٹے کی بات کریں دوپٹے کی کوالٹی فیبرک کے لحاظ سے میرے خیال سے اس سے بھی ایکسپینسو ہے شرٹ اور ٹراؤزر سے کیونکہ یہ دیکھیں سلب بھی ہیں اور یہ کوٹیل ٹائپ بھی اس میں بنا ہوا ہے ایکسپینسو ہے کوالٹی لیکن یہ تھوڑا سا لائٹ ویٹ آ جائے گا شرٹ اور ٹراؤزر کی نسبت دوپٹہ زیادہ تر لائٹ ویٹ ہی چلتا ہے کمپیئر اگر کر رہے ہیں شرٹ کو اس لیے اس کوالٹی کا ہی بنوایا گیا تھا اچھی کوالٹی ہے بے فکر ہو کے آپ پرچیز کر سکتے ہیں اب بات کریں گے اس کے ٹراؤزر کی اگر آپ اس چیز کو نوٹ کریں انشاءاللہ سمر میں بھی ہم یہ ضرور کر رہے ہیں کیونکہ فیکٹریوں میں بھی مال چینج ہو جاتے ہیں یہ لائن جو بنی ہوئی ہے نا یہ نشانی ہوتی ہے دیکھیں پلین بھی لوا دے ایکسپینسو لے کے بھی کسی کی ہلکی بھی ہو ڈائنگ فیکٹری میں ہوئی چانسز ہوتے ہیں میں عرض کر رہا ہوں چانسز ہوتے ہیں یہ نہیں کہ ہر دفعہ ایسے ہوتا نہیں کلینٹ ہو سکتا ہے اب دور سے ہی پتہ چل جائے گا ہاں یار یہ ہمارا مال بن رہا ہے بالفرض میں فیکٹری لاتا ہوں وزٹ کر رہا ہوں مال تیار ہو رہا ہے اور جو ہمیں دور سے ہی پتہ چل جانا یہ مال ہمارا ہے اسی طرح انشاءاللہ نشانی جیسے آپ یہ بھی دیکھیں گے سٹیمپ تو مینشن ہے یا بن نثار کی لیکن اس کنارے سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے ہاں یار یہ والا ہمارا مال ہے جب را فیبرک بنواتے ہیں نا اس ٹائم ایک دھاگا چینج کروا لیتے ہوتے ہیں یہ جس کا ٹراؤزر آ جائے گا
ٹروزر بھی بہترین ہے وہی گریپ وول اس پہ سوری زیادہ بہتر نظر آ جائے گا اگر حمزہ بھائی قریب دکھائیں نا تو یہ شائن شائن بھی آئے گی تو یہ مطلب نا سیلف ڈیزائننگ ٹائپ کہہ لیں را فیبرک کے یہ اندر ہی آ جاتا ہے اچھی کوالٹی ہے بے فکر ہو کے آپ پرچیز کریں یہ دیکھیں نہ چھلے گا زور بھی لگائیں جو بھی کریں وول ٹچ بھی دیتا ہے ویڈیو کافی لینتھی ہو رہی ہے سوٹ تو صرف تین دکھانے تھے لیکن کوشش ہوتی ہے ساتھ ساتھ ڈیٹیل بتا دیا کریں سیکنڈ ڈیزائن کے لیے یہ والا آ جائے گا اچھا اب ایک عرض یہ کرتے چلیں اگر قریب سے حمزہ بھائی دکھا دیں مجھے یہ اچھی طرح یاد ہے یہ کسی کسٹمر نے مانگا تھا میں نے ہی ان کو بولا تھا کہ معذرت یہ والا تو اویلیبل نہیں ہے ان سے میں معافی چاہتا ہوں ابھی یہ جب ویڈیو بنانے لگے تو میں نے یہ ڈیزائن اس ٹائم بھی دیکھا کہ یہ اویلیبل ہے اب ایک ڈیزائن جو پہلے دکھایا ہے وہ تو انشاءاللہ سب کو آئے گا اس کے علاوہ ٹوٹل یہ چار ڈیزائن ہیں ان میں سے کوئی بھی دو آئیں گے بالفرض اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ دونوں تقریباً ملتی جلتی شیڈ ہے تو ان دونوں میں سے ایک بھی ڈلوا دیں گے اور ان دونوں میں سے ایک بھی ڈلوا دیں گے مطلب یہ کہ تینوں ہی ڈفرینٹ ڈیزائن انشاءاللہ تو اسی طرح صرف تین سوٹ کا یہ والیوم ہوگا تینوں ہی ڈفرینٹ ہوں گے ایک سوٹ کی پرائس صرف اور صرف 1600 ہوگی ریٹیل پرائس 3200 مینشن ہے مطلب یہ کہ 50% آف پہ ہوگا دیکھیں یہ پرائس اسی وجہ سے لکھواتے ہیں دکانداروں کو سیل کرنے میں آسانی ہو ڈیزائن اوپن کر کے بھی دکھا دیتے ہیں ایک عرض یہ کریں گے کوریئر چارجز کے حوالے سے کافی ہمیں بھی اس لیے اس کا اعتراض آتا ہے کہ بھائی آپ پہلے تو 10 سوٹ کے اوپر بھی 400 لیتے تھے اب 3 سوٹ کے اوپر آپ نے 300 لیے ہیں جو اس سے پہلے والیوم ہم نے مرینا وول مرینا گولڈ کا لانچ کیا تھا اس کی ریزن کیا ہے یا مکس والیوم پہ 300 لیے ہیں دیکھیں دو چیزیں ہیں ایک تو وہی مال جو ہم نے 2400 روپے میں سیل کیا تھا ہم بالفرض یہی کہتے ہیں آپ کو یہ 2400 روپے میں ہے کوریئر فری ہیں آپ سب نے خوش بھی بھرے ہونا تھا کہ ہاں یہ 2400 کے ایک سوٹ ہے وہ کتنے کا بنا 7200 روپے کے تین سوٹ کوریئر بھی فری ہے ہم نے کیا کیا یہ ہماری مسٹیک کہہ لیں یا ہماری ویسے نیت یہی ہوتی ہے ٹرو اینڈ فیئر بات بتا دی جائے ہم کیا کرتے ہیں 2200 روپیہ پرائس رکھ دی 300 کوریئر اب 7200 روپے میں آپ نے بھی خوش ہونا تھا ڈلیوری فری ہے 6900 روپے میں ڈلیوری کچھ زیادہ ہے لیکن 300 کا آپ کا فائدہ ہوا ہے وہ نہیں آپ لوگوں نے نوٹ کیا صرف یہ دیکھیں اللہ معاف کرے تنزن نہیں صرف سمجھانے کے لیے یہ نہیں آپ لوگوں نے دیکھا کہ یار 2400 والا تھا تو وہ اگر ہم 2400 کہہ کے ڈلیوری فری کر دیتے ہمیں 300 کا اور مارجن ہونا تھا 3772 روپے میں ہمارے سیل ہونے تھے ہم نے کیا کیا 2200 روپے میں سوٹ کر دیا کوریئر 300 ڈال دیے اچھا دوسری اس کی ریزن دیکھیں اس کا ویٹ 300 جن کو بھی گئے نا تقریباً ہمیں جو کیٹاگری لگی ہے اس کی 4 کے جی میں وہ ایڈ ہوئے ہیں تینوں سوٹوں کا ویٹ زیادہ ہے 3 کلو بھی نہیں ہے اس سے بھی زیادہ ہے ہیوی کوالٹی ہے ویٹ وائز زیادہ ہوتا ہے اچھا اس وجہ سے بھی دیکھیں ویٹ بھی کچھ زیادہ آ گیا پرائس ہم نے کم کر دی تھی تو 300 روپیہ لگا دیے اب یہ والے جو 3 سوٹ ہوں گے ان کا ہمیں بھی آئیڈیا ان کے نسبت ان کا ویٹ ذرا لیس ہو گا اب پرائس ہم نے اس میں لیس ہی نہیں کی پہلے بھی 1600 میں دیا تھا اب بھی 1600 روپے میں ہی ہے پرائس اس کی 1600 روپے انتہائی مناسب ترین ہے جن کو پہلے گیا تھا ان کو تو آئیڈیا ہے جو نہیں بائی کر سکے تھے جی کوانٹٹی زیادہ ہے ہم نے پرسنل یوز کے لیے لینے ہیں وہ اب لے لیں انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی کوالٹی بہترین ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہوگی کہ کوالٹی اچھی نہیں آئی پرائس انتہائی مناسب ترین پرائس ہے اس طرح کی کوالٹی باقی واللہ عالم لیکن اگر ہم ایکسپیرینس بیس پہ بات کریں یہ 1800 روپے میں یہ میں سپر ہول سیلرز کی بات کر رہا ہوں تو اس لحاظ سے آئے گا اب ایک چیز میں نے یہاں پہ دیکھی ہے اب وہی لوگ فیل کریں گے جنہوں نے ویڈیو کمپلیٹ دیکھی ہوگی اب یہاں پر کسی اور برانڈ کی سٹیمپ آ گئی ہے کمپلیٹ نہیں جسٹ سمجھانے کے لیے آپ کے علم میں اضافہ ہو جس بندے نے بھی اب آپ کو دینا ہے کہنا جی یہ دیکھیں اس برانڈ کی سٹیمپ ہے ایچ اینڈ ایوری تھنگ وہی ہے تو آپ کو آپ برانڈ پہ جائیں گے اتنے کا ہے میں اتنا لیس کر دوں گا ایسے کر دوں گا آپ نے یہ 2000 میں ہول سیل میں بھی لے لینا ہے صرف یہ سٹیمپ دیکھ کے اگر آپ کو اچھی طرح یاد ہو ویسے قدرتی آج میں نے پہلے سوٹ پہ بھی اپنی سٹیمپ دکھائی
ये वाला आप वीडियो देखिए क्या पिछली भी इसी वॉल्यूम की ग्रिप वूल की, उसमें जब ये डिजाइन भी हमने दिखाया था हमारी अपनी स्टैंप थी। अब ये सीन क्या चल रहा है, होता क्या है फैक्ट्रियों में बिन सार, ठीक है फिलहाल उतनी फेमस नहीं है, लेकिन अल्लाह का करो रहा एहसान है, अल्लाह ने जितनी इज्जत हमें दी हुई है। बिन सार पर भी यही डिजाइन है, किसी भी ब्रांड पर स्टैंप है ना, सिर्फ वही लगा के वही डिजाइन है। तो फैक्ट्रियों में ये काम बहुत चला हुआ है, आप लोग इस चीज को अभी नहीं समझ रहे। आपको ये क्या आना जी 50% ऑफ, 70% ऑफ, पता नहीं अब 90% भी ऑफ ना आया हो। तो ये चीजों पे आप भी गिर जाते हैं, हाँ यार इतना लेस सेटल ले लेते हैं। खुदारा इस चीज से बचिएगा, 90% ये ग्लोट ही होता है। देखें बातें बहुत लंबी हो जाती हैं, वीडियो भी काफी लेंथी हो गई है, 3 सूट सिर्फ दिखाने थे, पता नहीं 10 मिनट की वीडियो हो गई। होता क्या, हमारे इलम में तो आज तक नहीं आया, हमारा काम भी काफी अरसा तो हो ही गया हमें, कि बिल्कुल हर बंदे के पास ही ओरिजिनल हो, रिप्लिका ना हो, किट पीस हो, या जी मैंने फैक्ट्री से डायरेक्ट उठाई है। हमारी समझ में ये बातें आती नहीं है, या हमें इतना नॉलेज नहीं है, कोई तो रीजन जरूर है। इतना ज्यादा माल बनता नहीं है जितना मार्केट में पड़ा होता है जी ब्रांड का, इतना बनता नहीं, ये मैं जरूर बोलूंगा। लास्ट डिजाइन जी ये वाला दिखा देंगे, और सॉरी कोरियर चार्जेस की बात हो रही थी, इसके ऊपर 3 सूट के ऊपर होंगे 250 कोरियर चार्जेस। पहले मतलब आज से 15 दिन तो नहीं, महीना पहले हम 3 सूट के ऊपर 200 कोरियर चार्जेस आपको चार्ज करते थे, अब 250 क्यों है। एक तो इसमें अर्ज ये है कि जब था ना पेट्रोल गालबन 100 रुपए लीटर ऑलमोस्ट, उस टाइम भी कोरियर कंपनी हमसे रेट मतलब मुनासिब चार्ज कर रही थी। अब आपको भी पता है तकरीबन 50% पेट्रोल के चार्जेस अप हो चुके हुए हैं, तो अब रेट में बहुत मुनासिब फर्क है, मार्जिन मतलब कोरियर कंपनीज की भी देखें उनकी भी मजबूरी है, वो कहते हैं कि 50% पेट्रोल अप हो गया, हमारा काम भी सारा पेट्रोल पे है, कोरियर चार्जेस वगैरह का कोरियर कंपनी स्ट्रेस हो रही है, तो कुछ उन्होंने भी चार्जेस बढ़ाए हैं इस वजह से। ऊपर से देखें इसके बाद क्या होता है, हमने जो फ्लायर यूज करते हैं ये चीजें, बहुत मुनासिब सा मार्जिन होता है कोरियर का, हमें ज्यादा नहीं शुरू दिन से इशू रहा, अल्लाह का शुक्र है प्राइसेस हमारे फिर भी मुनासिब ही रही थी। अब 3 सूट के ऊपर 250 कोरियर चार्जेस होंगे, इसके ऊपर भी अगर आप देखेंगे बिन निसार लिखा हुआ है, फैब्रिक ये वाला और ये जो मैंने दिखाया था कि ब्रांड की स्टैंप लगी हुई है सेम है, ईच एंड एवरीथिंग डिजाइन चेंज है, ये डिजाइन पहले आपको दिया हो गया बिन निसार की स्टैंप से। एक और भी अर्ज करता चलू, ये तो कुदरती तौर पे मैं भी आप लोगों के इलम में इजाफा होना था, इस वजह से यही एक मतलब हम कभी ऐसा नहीं करते पहले सूट चेक करना खोल के हाँ ठीक है फिर वीडियो बनाए, नहीं ऐसा नहीं होता। तो ये सूट देखा वही स्टैंप आई वही दिखा दी, अब ये भी जरूरी नहीं कि सबको जाए तो वही स्टैंप लगी हो, नहीं ऐसा नहीं, मैं भी किसी को बिना सार वाले स्टैंप में ही लाए, माल ये एयर जेट का था, क्वालिटी अच्छी थी, बेफिक्र होकर आप परचेज कर सकते हैं। लास्ट पर अगेन अर्ज करते चले, एक सूट की प्राइस सिर्फ और सिर्फ 1600 होगी, 3 सूट का ये वॉल्यूम होगा जो बन जाएगा 4800 का, 250 ऑल ओवर पाकिस्तान कोरियर चार्जेस होंगे, ये एक सेट बन जाएगा 5050 का जिसमें 3 सूट होंगे। इसका भी कलर आप देखेंगे बेहतरीन है, क्वालिटी बहुत आला है, लेकिन एक अर्ज करता चलो इसमें जो मिस्टेक देखी है, इसके साथ आप देखेंगे ना इस कलर की तस्वीर है, लेकिन ये कलर नहीं है, तस्वीर में मिस्टेक है, कलर यही होगा इसका, अच्छी क्वालिटी है, रिक्वेस्ट कर सकते हैं एक दफा ट्राई जरूर करें, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। दुआओं में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।